السلام علیکم ویورز، امید ہے آپ خرید سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کاشی آٹو ورکس۔ دوستو، کاشی آٹو ورکس پر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ دوستو، آج کا ہمارا ٹاپک ہے کہ 70 موٹر سائیکل میں جو فلٹر ڈلتے ہیں، جو ایئر فلٹر ہوتے ہیں، دوستو ایئر فلٹر کی پہچان کیا ہے، سادے فلٹر کی کیا پہچان ہے، اور جو یورو فلٹر ہوتا ہے، یورو فلٹر کی کیا پہچان ہے۔ بہت سے دوستوں نے ہم سے پوچھا ہے کہ یورو فلٹر اور سادے فلٹر میں کیا فرق ہے، تو اسی ریلیٹڈ کچھ ہمیں انفارمیشن دیں کہ یورو والے فلٹر اور سادے فلٹر میں کیا فرق ہے۔ تو دوستو، اسی ریلیٹڈ ہم ویڈیو بنانے والے ہیں، تو ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے کہ یورو کا جو فلٹر ہوتا ہے اور جو سادہ فلٹر ہوتا ہے اس میں کیا فرق ہے۔ تو چلیے دوستو، ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ تو دوستو، آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، آپ نے اگر ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ والے لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ تو دوستو، سب سے پہلے ہم بات کریں گے کہ یہ دیکھیں، دیکھنے میں تو دونوں ہی ایک ہی جیسے فلٹر لگ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں دوستو، اس پر بھی ایئر فلٹر لکھا ہوا ہے اور اس پر بھی ایئر فلٹر لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ دیکھنے میں دونوں ایک ہی جیسے لگ رہے ہیں فلٹر، ٹھیک ہے، صرف پیپر کا فرق ہے دونوں میں، ٹھیک ہے دوستو۔ تو دوستو، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ تو ہم کو پتہ ہے کہ اس کے جو یورو کا فلٹر میں کیا فرق ہے اور سادے فلٹر میں کیا فرق ہے۔ تو میں ان بھائیوں کے لیے بنا رہا ہوں جنہوں نے مجھے کہا ہے کہ یورو فلٹر اور سادے فلٹر میں کیا فرق ہے، تو ان بھائیوں کے لیے میں نے ویڈیو بنائی ہے۔ تو دوستو، سب سے پہلے ہم سادے فلٹر کو دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں دوستو، یہ جو سادہ فلٹر ہے، اس فلٹر میں اندر کچھ بھی نہیں ہے، لوہے کی جالی نہیں لگی ہوئی، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، یہ بالکل سادہ ہے۔ اور یہ دیکھیں دوستو، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، اس میں لوہے کی جالی لگی ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں دوستو، یہ نظر آ رہی ہوگی آپ کو، یہ لوہے کی جالی لگی ہوئی ہے، اور اس میں جو ہے یہ سادہ ہے، جالی نہیں لگی ہوئی، اس کا سوراخ تھوڑا چھوٹا ہے اور اس کا سوراخ بڑا ہے۔ یہ جو فلٹر ہے یہ سادہ ہے، جس میں یورو والا جو جالی نہیں لگی، جس کا سوراخ بڑا ہے، یہ سادہ فلٹر ہے۔ مطلب کہ جو پرانے موٹر سائیکل آتے تھے، ہونڈا 70 ہو گئے، جو پرانے ماڈل ہیں جن کے ساتھ چورس کاربیٹر لگا ہوا ہوتا ہے، ڈون ماڈل والا جو کاربیٹر ہوتا ہے، ان کے ساتھ یہ فلٹر آتے ہیں۔ اب کسی کسی موٹر سائیکل میں بھی یہ فلٹر لگ کے آ رہے ہیں، پر اس کا سوراخ تھوڑا سا چھوٹا ہوتا ہے، اندر جالی کوئی نہیں ہوتی۔ تو اس میں دیکھیں، یہ جالی لگی ہوئی ہے اور یہ یورو کا فلٹر ہے۔ زیادہ تر اکثر نئے ماڈل جو ہونڈا 70 آ رہے ہیں، نئے ماڈل، ان میں یہ فلٹر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ تو دوستو، آئی ہوپ کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ یورو والے فلٹر اور سادے فلٹر میں کیا فرق ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ تو دوستو، آپ نے اگر اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کریں۔ تو امید ہے دوستو، آپ کو آج کی ہماری چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور لائک کریں، اور اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ تب تک اجازت دیجیے، پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔